الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عن عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الماہر بالقرآنی معلامل القرآن والذی یقراء القرآن ویت طاطع فی وَهُوَ عَلَيْهِ علیہ لَهُ لہو اجرانی رواہو مسلم ربی شاہ علی صدری و یسر علی عمری واہدم السانی یفقہ قولی ربی یصر ولاۃ و عصر و تم آمین یا رب العالمین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ شخص جو قرآن پڑھنے میں ماہر ہے قرآن کو مہارت کے ساتھ پڑھتا ہے اور قرآن میں مہارت کیا ہے یعنی قرآن میں مہارت یہ ہے کہ عربی حروف کی صحیح ادائیگی کے ساتھ ان کو صحیح ان کے مخارج کے ساتھ جس کو جتنا لمبا پڑھنا ہے اتنا لمبا پڑھنا جتنا چھوٹا پڑھنا ہے اتنا چھوٹا پڑھنا یعنی تجوید کے اصولوں کے ساتھ اور پھر دوسرے قرآن میں مہارت یہ بھی ہوگی کہ وہ قرآن کے معنی بھی سمجھتا ہے قرآن کے مفاہیم کو بھی جانتا ہے تو ایسے شخص کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو خوشخبری دی ہے ذرا سنیے گا آپ نے فرمایا کہ وہ قیامت کے دن ماسفر تل کرام البر اللہ تعالیٰ کے انتہائی مکرب نیکوکار کار اور جو بہت اللہ کے آپ کہہ لیں کہ بزرگ فرشتے ہیں ان کے ساتھ ہوگا تو قرآن میں مہارت ظاہر بات ہے ایک اونچی چیز ہے اس کے لیے بہت محنت کرنی پڑے گی اور اگر قرآن پڑھنے میں ماہر ہو گئے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان اپنے فرشتوں کے ساتھ جگاتا فرمائے گا لیکن اس کے برعکس آپ نے فرمایا کہ ولازی یقر القرآن لیکن وہ شخص جو قرآن پڑھتا ہے وہ یت طاطی لیکن وہ اس کے پڑھنے میں اٹکتا ہے اٹک اٹک کے پڑھتا ہے وہ ہوا علیہ شاخ اور وہ پڑھنا اس پر شاخ گزرتا ہے یعنی اسے مشقت اٹھانی پڑتی ہے تو اب آپ دیکھیے گا کہ ہمارے دین کا مزاج کیا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس طرح موٹیویٹ فرمایا لوگوں کو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ اسے پڑھنا چھوڑ دینا چاہیے اسے آدھا ثواب ملے گا یا اس کا شمار جو ہے وہ عام فرشتوں میں بھی نہیں ہوگا بلکہ آپ نے دیکھے موٹیویٹ کیا آپ نے فرمایا لہو اجرانی اس کے لیے ڈبل اجر دوہرا اجر ہوگا یہ ہے ہمارے دین کا مزاج جی کہ قرآن پڑھتے وقت آپ اٹکیں قرآن پڑھنے میں آپ سے وہ حروف صحیح طریقے سے ادا نہ ہو رہے ہوں اور آپ کو مشقت اٹھانی پڑ رہی ہو یعنی اب شیطان یہاں پر کیا کہتا ہے شیطان یہ کہتا ہے کہ چلو اگر پڑھ نہیں رہے تو کوئی گناہ تو نہیں مل رہا نا اسے تو تم غلط پڑھو گے تو گناہ ملے گا لہٰذا اسے بس نہ پڑھو لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے موٹیویٹ کیا کہ پڑھو بے شک اٹک کے پڑھو رک رک کے پڑھو مشقت اٹھا کر پڑھو تمہارے لیے ڈبل اجر ہوگا تو قرآن مجید سے محبت قرآن مجید کو پڑھنے کی عادت اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے مجھے یاد ہے جب ہم چھوٹے ہوا کرتے تھے تو صبح یعنی گرمیوں کے دنوں میں باہر سونا صحن میں سونا چھت پہ سونا صبح آنکھ کھلنی جب تو جیسی آنکھ کھلنی تو اپنی ماں کو لازماً جہاں نماز پہ بیٹھے قرآن پڑھتے دیکھنا نماز کے بعد فارغ ہو کر لیکن آج کی بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اپنی نئی نسل کو قرآن پڑھنے کی عادت ٹرانسفر نہیں کر سکے اس لیے کہ ہمارے اندر یہ عادت ختم ہو گئی ہے ہمارے اندر ہے ہی نہیں عادت یہ وہ اٹھ کے اگر ہم سب سے پہلے کچھ پڑھتے ہیں تو وہ میسیجز ہوتے ہیں کہ کیا کیا میسیجز ہم نے مس کر دیے رات کو تو قرآن پڑھنے کی عادت جو ملا کرتی تھی ہمیں اپنے اسلاف سے ملتی تھی اب اگرچہ وہ ہمیں نہیں مل رہی لیکن کوشش کی جا سکتی ہے جی اللہ تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق فرمائے اس حدیث کو آپ کے سامنے ذکر کرنے کا مقصد میرا دوسرا یہ تھا کہ آج جو ہم سبق شروع کرنے لگے ہیں وہ ہمارا عدد کے حوالے سے سبق ہوگا جی اس لیے کہ اس حدیث میں جو لفظ استعمال ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاط ہے کہ جو شخص اٹک کر قرآن کو پڑھتا ہے اٹک اٹک کر پڑھتا ہے اور مشقت اٹھا کر پڑھتا ہے اس کے لیے دو اجر ہیں یعنی ڈبل اجر ہے دوہرا اجر ہے تو ایک سے دو اس طرف ہم ان اللہ تعالیٰ ہم آئیں گے تو آج ہم اپنے ٹاپک کی طرف چلیں گے لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہاں پر بیٹھے ہوئے ہر اسٹوڈنٹ سے یہ امید کروں گا کہ آپ جو یہاں پر بیٹھے ہیں آپ کو پچھلے تین لیکچرز کا سبق الحمدللہ یاد ہے اور وہ سبق کیا ہے نمبر ایک یہ کہ آپ کو عربی کے حروف الحجا کے بارے میں پتہ ہے ان کی تعداد کا پتہ ہے کہ وہ اٹھائیس ہیں یا انتیس ہیں اور ان تعداد کے اختلاف کی وجہ بھی معلوم ہے الف اور حمزہ اور الف اور حمزہ کا فرق بھی معلوم ہے کہ وہ الف جس پر کوئی حرکت آ جائے زیر آ جائے زبر آ جائے پیش آ جائے یا الف ساکن ہو جائے تو وہ الف نہیں کہلاتا حمزہ ہو جاتا ہے حروف اور حرکات کے ملنے سے لفظ بنتے ہیں یہ بھی آپ کو معلوم ہے اور لفظ کی دو قسمیں ہوتی ہیں یہ بھی آپ جان چکے ہیں بے معنی اور بے, با بامانہ بے معنی ہم ویسے نکال چکے ہیں بامانہ کو بڑھنا شروع کیا ہوئے ہم نے اور بامانہ لفظ کو ہم نے کلمہ کہا تھا یہ بھی آپ کو معلوم ہے اور بامانہ الفاظ کی یعنی کلمہ کی عربی گرامر کے اعتبار سے تین قسمیں ہیں اسم فعل اور حرف اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ اسم کو عربی جملے میں یا کسی ترکیب میں استعمال کرنے کے لیے ہمیں اس کے بارے میں چار باتیں اچھی طرح معلوم ہونی چاہیے جنس یعنی اسم کا مذکر یا مونس ہونا عدد یعنی اسم کا واحد مصنع یا جمع ہونا وسط یعنی اسم کا معرفہ یا نقرہ ہونا اور اعراب یعنی اسم کا مرفوع منصوب یا مجرور ہونا تو یہ چار باتیں ہمیں اسم کے بارے میں پڑھنی ہیں جن میں سے ہم یہ بھی پڑھ چکے ہیں کہ اسم کا مذکر یا مونس ہونا ہمیں کیسے پتہ چلتا ہے تو اسم کے ایک پہلو کا الحمدللہ ہم نے کور کر لیا تھا اپنے لاسٹ لیکچر میں جو کہ جنس کے متعلق تھا اور ہمارے علم میں یہ آیا تھا کہ اسم جنس کے اعتبار سے یا مذکر ہوگا یا مونس ہوگا اس میں یا تو حقیقی طور پہ مذکر ہوگا یا حقیقی طور پہ مونس ہوگا ٹھیک ہے یعنی حقیقی مذکر مونس ہم کسے کہیں گے وہ مذکر جس کا کوئی مونس پایا جاتا ہے اور حقیقی مونس اسے کہیں گے جس کا حقیقی کوئی نہ کوئی مذکر پایا جاتا ہے تو پھر مونس کو ہم نے مزید فردر پڑھا تھا کہ بہت سارے الفاظ ایسے ہیں جو کہ حقیقی طور پہ نہ تو مذکر ہیں نہ مونس ہیں ان کا ہم نے کیسے پتہ چلانا ہے تو مونس کو ہم پہچاننے کی کوشش کریں گے اور مونس غیر حقیقی اس کی دو قسمیں ہمارے سامنے آئی تھیں ایک علامتی اور دوسری سمائی ماشاء اللہ مونس کی دو علامتیں تھیں ایک گولتا اور ایک الف تانیس الف تانیس کو ہم نے اگلے کورس کے لیے رکھ دیا تھا کیونکہ وہ چند اسما کی علامت ہے اور اس پہ ہم اپنا وقت نہیں لگائیں گے جو موٹی علامت ہے گولتا اسے ہم نے سامنے رکھا کہ یہ مونس کی موٹی علامت ہے جو تقریباً نائنٹی پرسینٹ الفاظ کے آخر میں آئے گی غیر کی جو مونس ہوں گے ٹھیک ہے اس کے بعد کچھ الفاظ ایسے بھی ہوں گے عربی زبان میں جنہیں اہل زبان مونس استعمال کریں گے ان میں ہمارے سامنے آیا تھا کہ عرب جو ہیں وہ ہواؤں کے نام کو آگ کے نام کو شراب کے نام کو شہر و ملکوں کے ناموں کو اور جفت اعضا ایسے اعضاء جو پیر کی شکل میں موجود ہیں ان کو مونس بولتے ہیں اور پھر میں نے چھ غالباً اسما آپ کو لکھوائے تھے جن میں آسمان زمین ٹھیک ہے ارتھ سورج شمس اور نفس جان دار گھر ہر لڑائی ان کو رکھا تھا کہ یہ مونس ہے ان میں اگر کوئی لفظ ہمارے سامنے جو آتا ہے جس کو ہم پہچاننا چاہتے ہیں مذکر ہے مونس ہے اگر ان کیٹیگریز میں سے کہیں بھی وہ فٹ نہیں بیٹھ رہا تو ہم اسے مذکر کے خاتے میں ڈال دیں گے تو الحمدللہ یہاں تک ہمارا سبق تھا تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ نے کل کی چھٹی کو ضائع نہیں کیا ہوگا آپ کو جو فہرست دی گئی تھی اگر تھوڑا سا آپ نے اس فہرست پر یعنی وہ کیبلری پر غور و فکر کیا ہوگا تو آپ کو پہلی شیٹ میں یعنی پہلے آپ کہہ لیں کہ پہلی فہرست میں صرف مذکر اسما کے نام ملے تھے دوسری میں صرف مونس کے تھے پہلی میں حقیقی مذکر تھے دوسری میں حقیقی مونس تھے جبکہ تیسری میں وہ تھے جو کہ نہ حقیقی مذکر تھے نہ مونس تھے اصل امتحان آپ کا وہ تھا کہ اس میں سے مذکر کون سے اور مونس کون سے ہیں ٹھیک ہے اور اس کے بعد ایک فہرست آپ کے سامنے آئی تھی جو کہ صفات سے ریلیٹڈ تھی جس میں ایجیکٹوز مراد تھے تو یہی آپ کی وکیبری ہے الحمدللہ اگر آپ ساتھ تعاون کریں گے تو انشاءاللہ اللہ آپ اس کورس کو بہت ہی مفید پائیں گے اور انشاءاللہ اللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا جی تو آج اللہ کے فضل و کرم سے میں اسم کا دوسرا پہلو جو ہے وہ شروع کرنے لگا ہوں اور وہ ہے عدد عدد کے اعتبار سے بنیادی بات آپ کے علم میں ہے کہ عربی زبان میں استعمال ہونے والا اسم یا تو واحد ہوگا یہ زیر پکی کر لیں واحد یا پھر وہ مصنح جسے تسنیا بھی کہا جاتا ہے لیکن اصل اس کا نام ہے مصنح دو کے لیے اور دو سے زیادہ کے لیے عربی زبان میں جمع کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے تو عدد کے اعتبار سے اسم یا تو واحد ہوگا یا مصنع ہوگا یا پھر جمع ہوگا ٹھیک ہو گیا ایک کے لیے واحد دو کے لیے مصنع اور دو سے زیادہ کے لیے جمع یعنی اردو میں انگریزی اور عربی میں فرق یہی ہے کہ اردو اور انگریزی میں ایک کے لیے واحد ہوتا ہے اور دو یا دو سے زیادہ کے لیے جمع ہوتا ہے عربی زبان میں ایک کے لیے تو واحد ہی ہوتا ہے لیکن دو سے زیادہ کے لیے جمع ہوتا ہے دو کے لیے مصنع کا عدد استعمال کیا جاتا ہے تو جتنی بھی اگزامپلس ہم نے کل کی تھی مذکر مونس کے حوالے سے یا جو ویکیبلری آپ کو دی گئی ہے وہ سب کی سب واحد اسما پر مشتمل تھی جو کہ سنگولر کو شو کر رہی تھی رسول ایک رسول نبی ایک نبی ٹھیک ہے اسی طرح کتاب ایک کتاب قلم ایک قلم کرسی ایک کرسی تو یہ سارے کے سارے الفاظ واحد تھے آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے کہ ایک سے دو کیسے بنانے ہیں یعنی واحر سے مصنع کیسے بنانا ہے تو ہمارا جو آج کا مین ٹاپک ہے وہ ہے جی مصنع بنانے کا طریقہ بہت آسان فارمولا ہے جی بہت آسان فارمولا ان شاء اللہ تعالیٰ آج یہاں آپ ایک سے دو بنا کے اٹھیں گے یہاں سے ان شاء اللہ دیکھے میں اسم لے رہا ہوں رجول رجول کسے کہتے ہیں ماشاء اللہ جی رجول ہوتا ہے آدمی رجول کے معنی ہے ایک آدمی میں چاہتا ہوں کہ دو آدمی ان کی عربی کیا ہوگی تو ایک پیٹ فارمولا میں آپ کو دے رہا ہوں جو واحد اسم آپ کے پاس موجود ہے اس کے آخری حرف رجل میں آخری حرف کون سے جی لام اس کے آخری حرف پہ آپ نے زبر لگانی ہے واحد اسم کے آخری حرف کو زبر دے کر الف اور زیر والا نون لگا دینا ہے واحد اسم کے آخری حرف پر زبر لگا کر الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دینا ہے تو رجل سے بن گیا رجلانی رجل کے معنی ایک آدمی اور رجلانی کے معنی دو آدمی تو ایک سے دو بن گئے جی الحمدللہ اسی طرح ولد لڑکے کو کہتے ہیں ایک لڑکا دو لڑکوں کی عربی کیا ہوگی فارمولا پھر ذرا پیٹ کر لیں آخری حرف دال ہے اس پہ زبر لگائیں اور الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں ولا دانی دو لڑکے اسی طرح ایک مسلمان کی عربی ہوتی ہے جی مسلم آپ جاتے ہیں دو مسلمان بنانا تو واحد اسم کے آخری حرف یہاں پر میم ہے اس میں زبر لگائے الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں مسلمانی کافر ایک کافر دو کافر کافرانی منافق ایک منافق دو منافق منافقانی مؤمن ایک مومن دو مومن مومن آنی اسی لیے جو حدیث میں نے آپ کے بیان کیا اس میں لفظ آیا تھا جی اجر عجر کے معنی ایک اجر دو اجر کی عربی کیا ہوگی آخری حرف پہ لگائی زبر اور الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا اجر آنی تو اب ذرا اس حدیث کو دوبارہ سنیے گا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الماہر بالقرآن قرآن, قرآن پڑھنے میں جو ماہر ہے وہ تو معف راتل کے رام قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے انتہائی مقرب نیکوکار اور بزرگ فرشتوں کے ساتھ ہوگا بلزی بل یکرا القرآن اور وہ شخص جو قرآن پڑھتا ہے وَيَتَتَاتَوْ فی لیکن اس کے پڑھنے میں اٹکتا ہے وَهُوَا الہی شاخ اور مشقت اٹھاتا ہے تو لہو اجرانی اس کے لیے ڈبل اجر ہے ٹھیک ہے تو اب یہ پہچان ان شاء اللہ تعالیٰ آپ کو عربی زبان کے الفاظ میں ہونی شروع ہو گئی گویا لفظ کے آخر میں آپ کو ایک ساؤنڈ سنائی دی آنی ٹھیک ہے یعنی خواتین کے حوالے سے خاص طور پہ وہ جو آنی والا ہوتا ہے نا اسے پہچان کر لیں ٹھیک ہے کسی کو بلانا ہو تو وہ کہتے ہیں آنی تو یہ مسنہ کی ساؤنڈ ہے آنی اچھا اب آپ نے دیکھا کہ یہ سب کیسے مذکر تھے حقیقی مذکر حقیقی مذکر صفت مسلم صفت ہے نا اور غیر حقیقی مذکر تو یہ سارے مذکر الفاظ کی ایگزامپل تھی تو کیا مصنف بنانے کا طریقہ مونس میں بھی یہی ہے تو دیکھتے ہیں مونس الفاظ کو سامنے رکھ کر رجل کی مونس کیا جی ماشاءاللہ اللہ مونس اور حقیقی مونس ہے اور گولتا مونس کی علامت بھی پائی جا رہی ہے تو ڈبل مونس ٹھیک ہے اس کے مونس ہونے میں کوئی شاکی نہیں ہے تو عمرہ ایک عورت اب میں چاہتا ہوں دو عورتیں بنانا تو نوٹ کر لیجئے کہ مذکر ہو چاہے اسم چاہے مونس ہو مسنہ بنانے کا طریقہ دونوں میں ایک ہی ہے اور وہ طریقہ کیا ہے کہ آخری حرف پہ زبر لگانی ہے اب عمرہ کا آخری حرف کون سا ہے جی گولتا آپ نے آخری حرف لیا جی گولتا لیکن اب گولتا کے اینڈ پہ آپ نے کچھ لگانا ہے تو اب وہ اینڈ گولتا ہمیشہ اینڈ پہ آتی ہے گولتا کبھی درمیان میں نہیں آئے گی اینڈ پہ گولتا آئے گی اور جب گولتا کو درمیان میں لانا ہوگا تو گولتا جو ہے وہ لمبی تا بن جائے گی کھل جائے گی لہٰذا سمپل تا میں کنورٹ ہو گئی وہ اور اس پہ زبر لگا کر الف اور نون زہر نی کا اضافہ کیا لفظ بن گیا امراطانی دو عورتیں اسی طرح ولد کی مونس بنت ماشاء اللہ ولد کی مونس بنت بنت کے معنی لڑکی کے بھی ہوتے ہیں اور بنت کے معنی بیٹی کے بھی ہوتے ہیں بنت کے معنی ایک لڑکی دو لڑکیوں کی عربی آپ چاہتے ہیں تو اب یہاں پر لمبی تا ہے آخری حرف پر زبر لگائی الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا بن تانی دو لڑکیاں یا دو بیٹیاں تیسرا لفظ ہمارے پاس مسلم مسلم کی مونس مسلمہ میں نے آپ کو رول بتایا تھا کہ جتنی بھی صفات ہیں نارملی ان کی مونس آخری اور پہ زبر لگا کر گولتا لگانے سے بن جاتی ہے مسلم مسلمہ کافر کافرہ منافق منافکہ صالح صالحہ طویل طویلہ جمیل جمیلہ عابد عابدہ شاہد شاہدہ خالد خالدہ یہ ساری صفات ہیں یہ ہم نے نام رکھے ہوئے ہیں خالد عابد شاہد ایکچولی یہ عربی زبان میں صفات کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں ٹھیک ہو گیا تو مسلم کی مونس ہوگی جی مسلمہ یعنی آخری اور پہ زبر لگا کر گولتا لگا دی مسلم سے مسلمہ بن گئی اب مسلمہ کے معنی ہے ایک مسلمان مونس میں چاہتا ہوں دو مسلمان مونس ہو جائیں تو آخری ہر گولتا ہے اس کو کھول دینا لمبی تا میں کنورٹ کر کے اس پہ زبر لگا کر الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیا مسلمہ تانی کلیئر ہو گیا جی اب ایک اور مونس اسم دوں تو یہ تو آپ کہہ لیں کہ حقیقی مونس حقیقی مونس اور صفت مونس اب ایک خیر حقیقی مونس آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں جو کہ لفظ ہے جی جنہ جن جسے ہم اردو میں جنت کہتے ہیں جنت اردو میں جو جنت ہے یا عربی میں جنہ ہے اس کے معنی ہوتے ہیں باغ کے باغ تو جنہ اسے مصنع بنائے اگر دو باغ بنانا چاہتے ہیں یا جنت کو اپنے ایکزیکٹ جو اس کے اصطلاحی ہے جنت اسی میں رکھیں تو دو جنتیں اگر میں بنانا چاہوں تو فارمولا اپلائی کریں جی جنتانی تانی دو جنتیں دو جنتیں آپ کے علم میں ہے کہ دو جنتیں اللہ تعالیٰ کس کو عطا فرمائے گا ماشاء اللہ اب دیکھیں یہ وہ جواب دیں گے جو قرآن سے جڑے ہوئے اس لیے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرما دیا کہ ولیمن خاف مقام ربی ہی جنتانی اس کے لیے دو جنتیں ہیں جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا اس کے لیے دو جنتیں ہیں اللہ تعالیٰ ایک جنت بھی ہمیں عطا فرمائے لیکن یہ دو جنتوں کا وعدہ کیا جا رہا ہے یہ آپ ذرا غور کریں کام آسان نہیں ہے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرنا کیا مطلب ہے خان صاحب ہاں یعنی اللہ کا خوف یعنی انسان کو ہر عمل کرتے ہوئے یہ اس کے ذہن میں خیال ہو کہ مجھے کل اللہ کے سامنے پیش ہونے اکاؤنٹیبلٹی جواب دہی کا احساس یہ احساس ہوگا تو آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا انعام رکھا ہے کہ اس کو میں دو جنتیں دوں گا اصل میں دیکھیں اللہ کا خوف ہی تو نہیں ہے ہمیں میں آپ سے ڈروں گا آپ مجھ سے یا ایک دوسرے سے ڈریں گے لیکن جیسے ہی ہمیں کوئی موقع ملے گا ہم گناہ کریں گے کیونکہ ہم گناہ کیوں نہیں کرتے اس لیے کہ ایک دوسرے سے ڈرتے رہتے ہیں ہم پولیس سے ڈرتے ہیں ہم قانون سے ڈرتے ہیں لیکن جس دن ہمارے دل میں اللہ کا خوف پیدا ہو گیا نا کہ ہم اللہ سے ڈرنے والے بن گئے اصل ڈرنا وہ ہے ذہن میں رکھیے گا یعنی ہمارا حال دیکھیں یہ ہے کہ ہم کسی مارٹ میں جاتے ہیں تو وہاں پر ایک ہم لکھا ہو پڑھتے ہیں کہ جی خبردار کیمرے کی آنکھ آپ کو دیکھ رہی ہے اس کے بعد دیکھیں ہمارا طرز درجمل کیا ہو جاتا ہے اب وہ چاہے کیمرہ ان کا چل رہا ہو یا نہ چل رہا ہو صحیح ہو یا نہ صحیح ہو بس وہ اتنا لکھا ہونے کافی ہوتا ہے ہم کوئی بھی غلط حرکت نہیں کریں گے کوئی چیز یعنی غلطی سے بھی چھونے کوشش نہیں کریں گے کہ کہیں کیمرے میں نہ آ جوں میں لیکن وہ کیمرہ جو کہ ہمیشہ سے چل رہا ہے جس کے خراب ہونے کا چانس بھی نہیں ہے لیکن اس پہ ہمیں یقین ہی نہیں ہے وہ میں اکثر ذکر کیا کرتا ہوں میرے ایک دوست بڑی پیاری بات مجھ سے کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار عامر میں اور تم نا شریف کوئی نہیں ہے اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں موقع ہی نہیں ملتا میں شریف ہوں آپ شریف ہیں پتا اس وقت چلے گا جب آپ کو موقع ملے گا گناہ کرنے کا اگر آپ کو موقع ملے اور پھر آپ اپنی شرافت کا اظہار کریں تب آپ شریف ہیں میں اور آپ ایسے ہی شریف ہیں اس لیے کہ ہمیں گناہ کرنے کا موقع ہی نہیں ملتا تو اصل چیز یہ ہے کہ جی اللہ کا خوف اکاؤنٹیبلٹی جواب دہی کا احساس جتنا یہ آپ کے اندر پیدا ہوگا اتنا آپ گناہ سے بچیں گے کیونکہ انسان جو ہے وہ محض علم کی بنا پر محض علم کی بنا پر گناہ نہیں چھوڑتا مجھے آپ بتائیں آپ میں سے کون ایسا ہے جسے نہیں پتا کہ جھوٹ بولنا جو ہے بری بات ہے آپ میں سے کوئی ایسا سٹوڈنٹ جسے پتا ہی نہیں ہے کہ نماز چھوڑنا جو ہے وہ کتنی بری بات ہے کتنے بڑے گناہ کی بات ہے آپ میں سے کوئی ایسا جسے یہ پتا نہیں ہے کہ کسی کو دھوکہ دینا بددیانتی کرنا یہ گناہ ہے سب کو پتہ ہے لیکن اس کے باوجود اگر ہم یہ کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں یہ وجہ نہیں ہے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے ہم سب کو علم ہے وجہ صرف یہ ہے کہ ہمیں خدا کا خوف نہیں اللہ کا خوف نہیں ہے جس دن اللہ کا خوف پیدا ہو گیا ہمارے اندر تو آپ دیکھیں انشاءاللہ تعالی سب کچھ ٹھیک ہو جائیں گے اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو راس الحکمہ قرار دیا ہے ٹھیک ہے یعنی حکمت کی چوٹی مخافت اللہ اللہ کا خوف ہے تو اللہ کا خوف ہمارے اندر پیدا ہو جائے اور یہ بات واقعی حقیقی بات ہے کہ جب آپ خوف کو نکال دیں گے نا اپنے اندر سے آج کے اسٹوڈینٹس میں سے خوف نکال دیا گیا ہے مار کا خوف سزا کا خوف یعنی وہ مار نہیں پیار والے جو نعرے لگتے ہیں پیچھے وہ کیا ہے اس سے دیکھیں حال کیا ہوا ہے یعنی استاد کا خوف جو مجھے یاد ہے یعنی ہمارا استاد وہاں سے اگر آ رہا ہوتا تھا اور ہم یہاں سائیکل پہ سوار ہوتے تھے تو استاد کو دیکھتے ہوئے ہی سائیکل سے اتر جاتے تھے اور کھڑے ہو جاتے تھے استاد جب تک قریب سے گزر نہیں جاتا تھا اسے سلام کرتے تھے اور وہ جب تک دور نہیں چلا جاتا تھا ہم سائیکل پہ سوار نہیں ہوتے تھے اور آج کا اسٹوڈنٹ مجھے یاد ہے میں ایک دن موٹر سائیکل پہ جا رہا تھا تو پیچھے سے مجھے کسی نے ہاتھ مارا میرے میرے پیٹھ پہ نا کمر پہ میں نے مڑ کے دیکھا تو میرا اسٹوڈنٹ تھا میرے سے پوچھتا سر کیسے ہیں تو یہ ایک ڈفرینس ہے یعنی وہ جو ہے نا کہ فرینکنس ہونی چاہیے آپس میں دوستی ہونی چاہیے پھر تو یہی کچھ ہوگا جی دوستیوں میں تو یعنی استاد کا خوف جو ہوتا تھا والدین کا جو خوف ہوتا تھا بچوں کو پتہ ہوتا تھا کہ اگر ہم نے باپ کی بات نہ مانی ماں کی بات نہ مانی تو ہمیں جو جوتیاں پڑھنی ہیں وہ بچوں کو پتہ ہوتا تھا آج مار نہیں پیار والا نعرہ لگا لگا کر آپ نے جو رزلٹس حاصل کیے ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں تو اصل چیز ہے جی خوف تو الحمدللہ جی مصنع کلیئر ہو گیا مصنع بنانے کا طریقہ ہم نے دیکھا ہے کہ ہمارے پاس واحد اسم جو بھی ہے اس کے چاہے وہ مذکر ہے چاہے مونس ہے چاہے وہ مذکر حقیقی ہے چاہے مونس حقیقی ہے چاہے مذکر لفظی ہے چاہے مونس لفظی ہے غیر حقیقی ہے فارمولا دونوں کا ایک ہی ہے کہ اپنے اسم کے آخری حرف پر زبر لگا کر الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں جس سے آپ کو آنی کی آواز سنائی دے گی اور یہ آنی کی آواز مصنع کی آواز ہے جی انشاءاللہ اللہ پکا ہو گیا اب ایک دو ایکزمپلز میں آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ اور احادیث بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ رکھتا ہوں مثلا خطبہ ذرا مجھے بتائیے کہ یہ ہے لفظ مونس ہے مونس کون سا جی حقیقی کے غیر حقیقی غیر حقیقی اور غیر حقیقی میں کون سی قسم ہے علامتی مونس ماشاء اللہ خطبہ خطبہ کے معنی کیا جی جی خطیم جو کچھ بیان کرتا ہے اسے ہم خطبہ کہتے ہیں اور خاص طور پہ خطبہ ہمارا ایک اصطلاحی لفظ ہے جو کہ عام طور پہ آپ جمعے کا خطبہ عید کا خطبہ ٹھیک ہے اس کے حوالے سے تو جمعے اور عید کے کتنے خطبے ہوتے ہیں جی دو ہوتے ہیں نا تو خطبہ کے معنی ہوئے ایک خطبہ اور دو خطبوں کی عربی کیا ہوگی خطبہ تانی دو خطبے تو جس طرح آج جمعے کے روز جمعے کی نماز میں آپ دو خطبے سنتے ہیں عیدین میں آپ دو خطبے سنتے ہیں تو کانت لنبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ تانی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی دو خطبے ہوا کرتے تھے یجلسو بینہ ہما آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں خطبوں کے درمیان تھوڑی دیر بیٹھا کرتے تھے آج بھی آپ دیکھتے ہیں کہ امام صاحب تھوڑی دیر بیٹھتے ہیں اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا کرتے تھے یکرا القرآن ان خطبوں میں کرتے کیا تھے قرآن پڑھا کرتے تھے یو ذکر اور لوگوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے آج بھی سب کچھ ہوتا ہے دو خطبے ہوتے ہیں امام صاحب دونوں خطبوں کے درمیان تھوڑی دیر کے لیے بیٹھتے ہیں لیکن ان دونوں خطبوں میں کیا ہوتا ہے سمجھ ہی نہیں آتا ایسے ہی ہے نا جو کچھ خطبوں میں ہوتا ہے کچھ سمجھ آتا ہے کچھ نہیں اب ان خطبوں کا نیم البدل کیا کیا گیا اردو تقریر یعنی یہ استحادی مسئلہ تھا نا کہ اب سمجھ تو آتی نہیں ہے تو کیا کیا جائے تو کچھ لوگوں نے ان دونوں خطبوں سے پہلے ایک اردو تقریر کو رکھ لیا اور کچھ لوگوں نے انہی خطبوں میں اردو تقریر کو شامل کر لیا تاکہ خطبوں کا اصل مقصد تو پورا ہو جائے کیونکہ آپ ذرا تھوڑا سا غور کریں جمعہ کی نماز اصل میں کیا ہے زہر کی نماز کی جگہ پڑھتے ہیں نا آپ اور زہر کی نماز کے کتنے فرض ہیں چار اور جمعے کی نماز کے کتنے فرض ہیں دو نماز عادی کر دی آپ کی اب وہ جو دو رکاتیں چھوڑی ہیں ان کا نیم البدل خطبے کے طور پہ دیا گیا دو خطبوں کے طور پہ اور بدقسمتی ہماری دیکھ لیں کہ خطبوں میں جو کچھ بیان کیا جاتا ہے ہمیں سمجھ ہی نہیں آتی اس کے لیے جو تقریر رکھی گئی پہلے یا خطبوں کے ساتھ ہی اس میں بتائیں کیا قرآن اور لوگوں کو نصیحت ہوتی ہے اللہ ماشاءاللہ اللہ یعنی اصل مقصد کیا تھا قرآن پڑھا جائے خطبوں میں اور لوگوں کو نصیحت کی جائے آج سب کچھ ہوتا ہے لیکن یہی دو چیزیں خالی ہیں لیکن اللہ ماشاء اللہ میں نے کہہ دیا کہ ابھی بھی کچھ ہمارے خطیب ایسے ہیں کچھ مساجد ایسی ہیں جہاں پر جمعہ کے خطبے میں یعنی یا تقریر میں یا خطبے میں واقعی لوگوں کو قرآن پڑھ کر سنایا جاتا ہے اور لوگوں کو نصیحت کی جاتی ہے تو یہ بھی آپ کے سامنے آ گئی اچھا اب ایک چھوٹی سی ہم ورکنگ کریں گے جی ورکنگ یہ ہوگی کہ میں آپ کے سامنے مذکر لفظ رکھوں گا آپ سے ریکوائرمنٹ ہوگی کہ آپ اس سے مونس بنائیں گے اور اس مونس کا پھر آپ مسّا بنا کر دیں گے مجھے انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک ہے یہی ہماری پریکٹس ہو جائے گی اور پھر آپ دیکھیں گے اس کے بعد اینڈ پہ میں آپ کے سامنے ایک حدیث رکھوں گا اور آپ اس حدیث کے الفاظ کو سمجھنے کے قابل ہوں گے جی انشاءاللہ تعالیٰ میں لے رہا ہوں مونس لفظ ہی کلمہ اسم ایک کلمہ فیل ایک کلمہ اور حرف ایک کلمہ اگر اسم اور فیل دو کی بات کی جائے تو کیا بن جائے گا جی کلمہ <تصفح> تانی دو کلمے اچھا جی مجھے آپ بتائیے کہ حبیب لفظ جو ہے یہ مذکر ہے یا مونس ہے مذکر ہے کیا مانا ہے حبیب کے دوست اور دوست آپ کو ہے ہمیشہ پیارا ہوتا ہے تو حبیب کے معنی پیارا کے بھی ہیں حبیب پیارا ایک صفت ہے پیاری کی عربی کیا ہوگی حبیبہ پیاری دو پیاری کیا ہوں گی حبیبا. حبیب اتانی خفیف کسے کہتے ہیں جی خفیف ہلکا لائٹ ہلکا مذکر ہے کہ مونس ہے مذکر ماشاءاللہ اس کی مونس کیا ہوگی خفیفہ ہلکی اللہ دیکھیں کتنا کچھ آپ کو یاد ہو پتنی پہلے سے آتا تھا آپ کو خفیفہ ہلکی دو ہلکی کی عربی کیا ہوگی خفیفہ تانی خفیف کا اپوزٹ کسی کو پتا سکیل، سکیل،, سکیل سکیل کے معنی بھاری ہیوی یہ بھاری مذکر ہے کہ مونس ہے مذکر شور ماشاء اللہ اچھا بھاری کی مونس کیا ہوگی ویسے اردو میں بھاری کی مونس کیا ہے بھاری خود ہی مونس عربی میں سکیل کی مونس ہوگی جی سکیلا اور اگر دو بھاری ہو جائیں مونس سکیلا تانی سارے الفاظ مصنف تو دو دو کا ذکر ہو رہا ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت خوبصورت حدیث ہے بخاری کی آخری حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ کلمہ تانی حبیبہ تانی الرحمن رحمان کون ہے جی اللہ تعالیٰ کلمہ تانی حبیبہ تانی الرحمن. دو کلمات الرحمن کو بڑے پیارے ہیں اب ترجمہ اردو میں یہ نہیں کریں گے کہ دو کلمات دو پیارے ہیں رحمان کو ٹھیک ہے نا یہ اب عربی کا اسلوب ہے مجھے سوال کیا تھا کہ جی ہمیں فائدہ کیا ہوگا یہ بسنا جمع مذکر مونس پڑھ کے تو یہ فائدہ ہوگا جی کہ کلیمہ تانی حبیبہ تعی دو کلمے دو پیارے نہیں پیارے ہیں رحمان کو ٹھیک ہے خفیفہ تعی وہ دونوں کلمات ہلکے ہیں علل لسان لسان کسے کہتے ہیں جی زبان کو زبان پر دونوں ہلکے ہیں زبان سے بڑے آرام سے ادا ہو جاتے ہیں لیکن قیامت کے دن جب امال تولے جائیں گے عامال کا وزن کیا جائے گا تو سکیلہ تانی دونوں بھاری ہوں گے فل میزان میزان میں بڑے بھاری ہوں گے ان کا میزان میں ترازو میں بڑا وزن ہوگا یہ دو کلمات کیا ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ و حمدی ہی. ایک کلمہ یہ وہ کلمہ ہے اس سینس میں کلمہ ہے وہ پہلا کلمہ تیب والا ٹھیک ہے یہ کلمہ پورا سبحان اللہی سبحان اللہ عظیم تو یہ دو کلمات آتے ہیں دیکھیں زبان سے کتنی آسانی سے ادا ہو جاتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ العظیم زبان پہ دونوں ہلکے ہیں لیکن قیامت کے دن جب ہمارے عمال تولے جائیں گے تو ان کلمات کا بہت زیادہ وزن ہوگا تو یہ جو فارغ وقت ہمارا ہوتا ہے آنے جانے میں فارغ وقت تو ایسے ہوتا ہی نہیں ہمارے پاس لیکن کہیں آپ جا رہے ہیں آفس جا رہے ہیں اپنی فیکٹری جا رہے ہیں کارخانے جا رہے ہیں سکول جا رہے ہیں کالج جا رہے ہیں تو یہ رستے میں ہم گنگناتے جاتے ہیں اس کی بجائے اگر یہ کلمات رکھ لیے جائے تو آپ دیکھیں کتنا اجر انشاءاللہ شاء اللہ تعالی ملے گا اس کا اللہ تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے لیں جی یہ تھا ہمارا مصنع ٹاپک میں ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے پوائنٹس کی صورت میں رکھ دوں کہ اسم ادب کے اعتبار سے یا تو واحد ہوگا یا مصنع ہوگا یا جمع ہوگا مصنع دو کے لیے اور جمع دو سے زیادہ کے لیے مصنع بنانے کا طریقہ چاہے اسم مذکر ہو چاہے مونس ہو ایک ہی ہے اور فارمولہ بہت آسان ہے کہ ہر واحد اسم کے آخری حرف پر زبر لگا کر الف اور نون زیر نی کا اضافہ کر دیں آنی کی آواز پکی کر لیں آنی ٹھیک مسلم آنی ٹھیک منافک آنی صالحانی آنی مرواحت آنی ٹھیک دو آنکھوں کی عربی کیا ہوگی آئین آنی دو کانوں کی نانی دو ہاتھوں کی دانی دو ٹانگوں کی رج لانی دو قدم کی قدم آنی دو قلم کی قلمانی آنی کلیئر ہو گئی جی تو ماشاء اللہ ایک سے دو بنانے آپ کو الحمدللہ آگئے ہیں دو کرسیوں کی کرسی آنی ٹھیک ہو گیا بس آنی کی آواز پکی کریں آپ تو جمع کی طرف ان اللہ تعالی ہم کل چلیں گے صحیح ہے ان شاء اللہ تعالیٰ تاکہ آپ فریش ہو کر آئیں اب آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ آپ کو جو ویکیبلری دی گئی ہے اس میں ایک دو تین چار جتنی بھی لسٹ ہیں اس کا سب کا مصنع بنائے ابھی میں شروع میں ذرا آرام آرام سے چل رہا ہوں چھوٹی تھوڑی چیز آپ کے اندر میں ڈال رہا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں کہ ماشاء اللہ پہلے ہی بہت کچھ موجود ہے تو کل ان شاء اللہ تعالیٰ ہم جمع بنائیں گے اور جمع آپ کہیں گے ہمیں تو آتی ہے لیکن عربی میں جمع کیا ہوتی ہے وہ ان شاء اللہ تعالیٰ کل دیکھیں گے بس اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے یہاں پر آنا آسان فرما دے یہاں پر ہمارا سیکھنا ایک دوسرے کو سکھانا بیٹھنا بٹھانا جو ہے قبول فرمائے اور ایک بات آپ سے میں عرض کرتا چلوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسی مجالس جو ہیں بڑی بابرکت مجالس ہوتی ہیں اور ان میں دعائیں قبول ہوتی ہیں تو اللہ تعالیٰ سے مانگا کریں کھل کے مانگا کریں اور اللہ تعالیٰ کے اللہ تعالیٰ کی عظمت کے اعتبار سے مانگا کریں ان کا سوال ہے جی کہ کچھ الفاظ ایسے ویکیبلری میں ہیں جن میں ایک لفظ کے دو دو معنی ہیں جیسے انہوں نے کہا جی ایک لفظ ہے عم اس کے معنی چچا بھی لکھے ہوئے ہیں اور پھپا بھی لکھے ہوئے ہیں تو کیسے پتہ چلے گا میرا ایک سوال چھوٹا سا ہے اس کے جواب میں کہ جب آپ انکل کہتے ہیں تو کیسے پتہ چلتا ہے کہ چچا کو کہہ رہے ہیں کہ خالو کو کہہ رہے ہیں یا پھپا کو کہہ رہے ہیں انکل انکل ہی ہے نا ٹھیک ہے تو انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کو خوب پتہ چل جائے گا کہ کہاں پر کس کے معنی جو ہیں وہ کیا لیے جائیں گے ٹھیک ہو گیا انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی جی آپ سے و نہ کلّہ می لا الہ الا انتا استغفرک و اتوب الیک